तमाम सुनने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का सबक सूरह 7 आयत सूरत नंबर 7 परगटोरी की आयत नंबर ये इसका पिछला हिस्सा एक्चुअली लास्ट टाइम जो सिस्टर नुदरत ने स्टडी की थी वर्सेस वो जो टॉपिक था परगटोरी का वो कंप्लीट नहीं हुआ था, उसकी चंद वर्सेस अभी आगे और हैं। तो मैं पहले जो उसको ताकि एक तसलसल बन जाए तो मैं पहले कुछ पीछे की वर्सेस जो हैं जो पहले रिसाइट हो चुकी हैं अल्लाह ताला के हुक्म से, अम, वो मैं उनको सिर्फ पढ़ूंगी, एक्सप्लेन नहीं करूंगी क्योंकि सिस्टर नुदरत ने उनको बहुत अच्छे तरीके से बयान कर दिया था। और मैं सिर्फ उसको पढ़ूंगी ताकि आगे की वर्सेस का एक तसलसल बन जाए। तो इंशाल्लाह मैं आयत नंबर 44 से जो है ना 44 उससे शुरू करूंगी इंशाल्लाह। और मैं उसको उर्दू में पढ़ती जाती हूँ और इंशाल्लाह जब मैं उस आयत पर पहुंचूंगी जहां से एक्चुअली स्टार्ट करना है तो इंशाल्लाह फिर मैं इंग्लिश और उर्दू दोनों में उसको एक्सप्लेन करूंगी। तो आयत नंबर 44, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहले जन्नत दोज़खियों को पुकारेंगे, हमने अपने रब के वादे को सच्चा पाया, क्या तुमने भी अपने रब के वादे को सच्चा पाया? वो कहेंगे हाँ। उनके दरमियान एक ऐलान करने वाला ऐलान करेगा कि गुनाहगारों पर अल्लाह की सजा आ पड़ी है। तो ये आयत नंबर 45, जो अल्लाह की राह से रोकते हैं और उसे टेढ़ा बनाने की कोशिश करते हैं और आखिरत के बारे में वो काफिर हैं। आयत नंबर 46, एक रुकावट उन्हें अलग कर देती है, जबकि बरज़ख मकाम कफारा पर ऐसे लोगों का कब्जा होता है जो हर तरफ को उनकी शक्ल से पहचानते हैं। वो अहले जन्नत को पुकारेंगे, तुम पर सलामती हो। वो जन्नत में ख्वाहिशमंदाना सोच से नहीं दाखिल हुए। तो इसका जो फुट नोट भी है कि इब्तदाई तौर पर 4 मकामात होंगे आखिरत में। एक हाई हेमन जिसे हम बुलंद जन्नत कहते हैं, दूसरी लोअर हेमन जिसको हम निचली जन्नत कहते हैं, और तीसरा मकाम है बरज़ख, पाक करने वाला मकाम जहाँ पे हम कफारे के लिए होंगे, और चौथा मकाम जो है वो जहन्नम का है। तो जो बरज़ख है ये कफारा अदा करने वाली जगह है, पाक करने वाला मकाम, इसको निचली जन्नत के साथ मिला दिया जाएगा, जो कुरान की केयरफुल स्टडी से हमें इल्म हासिल होता है। आयत नंबर 47 जो है, अब यहाँ से मैं इंशाल्लाह शुरू करूँगी। अब मैं इंग्लिश में पढ़ूंगी और उसके बाद उर्दू में। पिछला जो था वो एक तसलसल था कि बात क्या हो रही थी, कि ये बरज़ख के मकाम पर क़यामत के दिन, समझे रोज़े जज़ा के दिन, जिस दिन अल्लाह ताला हिसाब किताब करेंगे और जिस दिन जो है सेग्रीगेशन होगी, समझे इन हर सोल की, आ, कि कितनी उसने अपनी अपनी रूह की परवरिश की है, कितना उसको बड़ा किया है या उसके ऊपर काम किया है, और कितना है कि वो उसने काम नहीं किया उसके मुताबिक। तमाम रूहों की जो है वो समझे कि उनकी तकसीम हो जाएगी उस हिसाब से। तो जिसने ज्यादा अच्छा काम किया है वो हाई हेमन यानी बड़ी जन्नत में चले जाएंगे। जिन्होंने जरा कम किया है लेकिन उन्होंने अच्छे काम किए हैं, और उन कामों में सबसे बड़ी बात यह कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया, उनके लिए जो है वो निचली जन्नत है, और सो ऑन, जैसे कि अभी हमने पढ़ा है। तो आयत नंबर 47 में है
When they turn their eyes towards the dwellers of hell, they will say, Our Lord, do not put us with these wicked people. जब वो जहन्नमियों की तरफ निगाहें फेरेंगे तो कहेंगे कि हमारे रब, हमें उन फासिकों के साथ ना रखना. The majority doomed. आयत नंबर 48. The dwellers of the purgatory will call on people they recognize by their looks, saying, Your great numbers did not avail you in any way, nor did your arrogance. इसकी उर्दू तर्जमा है अक्सरियत की बर्बादी. बरज़ख के बाशिंदे उन लोगों को पुकारेंगे जिन्हें वो उनकी शक्ल से पहचानते हैं और कहेंगे, तुम्हारी बड़ी तादाद ने तुम्हें किसी तरह का फायदा नहीं पहुंचाया और ना ही तुम्हारे तकब्बुर ने. और ये इसकी कंटिन्यूशन है. मैं इसको इंशाल्लाह यहाँ पे आगे भी इसकी पढ़ लेती हूँ. आयत नंबर 49. Are those the people you swore that God will never touch them with mercy? The people in the purgatory will then be told, Enter paradise, you have nothing to fear, nor will you grieve. क्या ये वो लोग हैं जिनके बारे में तुमने कसम खाई थी कि अल्लाह कभी भी उन पर रहम नहीं करेगा? फिर बरज़ख के लोगों से कहा जाएगा कि जन्नत में दाखिल हो जाओ. तुम्हें ना कोई खौफ है, ना ही तुम गमगीन होगे. तो जैसे कि हमें अल्लाह ताला के ने हमें इल्म दिया है कुरान मजीद में कि हमारा मकसद इस दुनिया में आने का कि हमने अपनी रूह की परवरिश करनी है. जिस तरह इंसान अपने अपने जिस्म की इस कदर उसका ख्याल रखता है कि हर वक्त वो उसकी केयर में हम रह जाते हैं. अपनी शक्ल सूरत की, उसको लिबास, हम जिस्म जो है वो खाना मांगता है, भूख लगी है, हम उसको फौरी तौर पर खाना मुहैया करते हैं. प्यास लगी है, उसकी उसकी बड़ी टेक केयर करते हैं हम. लेकिन जो जो असल पर्सन जो कि रूह है, जो इस बॉडी के अंदर, इस जिस्म के अंदर जो है मौजूद, उसकी नशो नुमा भी उतनी ही क्रूशल है जैसे हम कह लें कि जिस्मानी नशो नुमा है. कि अगर हम ख्याल ना करें, हम ना खाएं पिएं, तो इंसान एक खास मुद्दत के बाद उसकी डेथ हो जाती है. वो एक अरसे से ज्यादा भूखा नहीं रह सकता. तो इसलिए हमें उसको मुसलसल खाना देना है. यही मामला अ, जो है वो सोल का, हमारी रूह का भी है कि हमें उसकी भी नशो नुमा करनी है. और अगर हम उसको एक खास वक्त तक उसको नहीं खिलाएंगे और पिलाएंगे, उस सोल का भी एक अपना फूड है, उसकी अपनी एक खुराक है. और वो खुराक जो है उसकी अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि नमाज, रोजे, ज़कात, चैरिटी जितनी भी हम कर सकते हैं. इसके अलावा अल्लाह ताला ने हमें और बहुत सारे अहकामात जो हैं कुरान मजीद में दिए हैं. लोगों के साथ खुश अखलाकी से पेश आना, रिश्तेदारों के हकूक हैं, माँ बाप औलाद के हकूक हैं. अल्लाह ताला ने तमाम बुरी चीज़ों से, जिनमें आप गीबत कह लें, गुस्सा है, और जितने भी बैड बिहेवियर्स हैं, अल्लाह ताला ने उनसे हमें मना किया. जब हम वो सारे अमल अपने रोजमर्रा की जिंदगी में करते हैं, ये सोच कर के अल्लाह ताला ने हमें इससे मना किया है, गुस्सा आ रहा है, आपने उसको जब्त कर लिया कि अल्लाह ताला ने मना किया है. किसी ने आपके साथ बुरा किया, आपने उसको माफ कर दिया क्योंकि अल्लाह ताला ने उसका हुक्म दिया है. आप अपने माँ बाप, अपने बच्चों, बहन भाइयों के साथ, सबके साथ अच्छे इखलाक से पेश आते हैं इसलिए कि अल्लाह ताला ने. तो जब आप ये सारी चीजें कर रहे होते हैं, उस वक्त आपकी जो रूह है उसकी बेइंतहा नशोनुमा हो रही होती है. तो जो भी हम अच्छा काम करें अल्लाह ताला को खुश करने के लिए, और जिस वक्त भी हम अल्लाह ताला की किसी भी हुक्म को पूरा करते हैं, ये सोचकर कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें हुक्म दिया है और उनको ये बात उनको पसंद है, मैं इसलिए ये करूंगा क्योंकि मेरे रब को ये बात पसंद है. तो उस वक्त आपकी सोल ग्रो करती है, आप अपनी सोल की नशोनुमा करते हैं, आप अपनी रूह जो है उसको आप
بہترین قسم کی ایک آپ کہہ لیں کہ فیسٹ، اس کو بہت بڑی دعوت جو ہے آپ اپنی سول کے لیے آگے بھیج رہے ہیں. جب آپ 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں اور اس نماز میں آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہراتے، جس طرح کہ انہوں نے ہمیں حکم دیا ہے نماز پڑھنے کا، تو وہ آپ کی سول کے لیے 5 ٹائم کا کھانا ہے جو آپ اپنے ہاتھوں سے بھیجتے ہیں. پھر آپ نے اسی دن آپ نے زکوٰۃ بھی دی، لیٹ سے کہ وہ ہماری انکم کے اوپر ڈیپینڈ ہے، لیکن چیریٹی آپ ایکسٹرا آپ نے دی ہے، چیریٹیبل ایکٹ کیا ہے. یہ ساری چیزیں آپ اپنی سول کے لیے آگے بھیجتے ہیں. اب یہاں پر جو اللہ تعالیٰ ہمیں ڈے آف ججمنٹ کا ایک نقشہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بیان کیا ہے، تو جس وقت ہم یہ آیتیں پڑھتے ہیں وہ ایک دماغ کے اور آنکھوں کے آگے دماغ کے اندر ایک پورا وہ سین بننا شروع ہو جاتا ہے کہ سوچیں کہ ایک وہ لوگ ہیں جن کے لیے جنت کے دروازے کھل گئے ہیں. تو یہ وہ سولز ہیں جنہوں نے واقعی اپنی سول کی، اپنی روح کی نشوونما کی، اس کو اچھا کھلایا پلایا. اس دن وہ اللہ تعالیٰ کے معافی کے قابل وہ ٹھہر گئے. اس کے بعد دوسری طرف ایک وہ لوگ ہیں جو جہنم میں جا رہے ہیں. اور پھر ایک ایسا مقام ہے جہاں پر لوگ کچھ ایسے موجود ہیں جن کے عمل جو ہیں وہ مکس ڈیڈس ہیں، یعنی کہ اچھے عمل بھی ہیں، برے بھی عمل ہیں، لیکن انہوں نے اپنی روح کی اتنی نشو و نما نہیں کی کہ اس دن ان کو ڈائریکٹ جنت میں داخل کیا جاتا. اونچی جنت میں یا نچلی جنت میں وہ نہیں جا سکے. وہ جگہ ہے یہ جس کو ہم برزخ کہتے ہیں یا کفارے کی جگہ کہتے ہیں. یہاں پر یہ لوگ ہوں گے، ان کے کچھ اچھے عمل بھی ہوں گے، برے عمل بھی ہوں گے، سمجھیں کہ وزن برابر ہو گیا ہے. لیکن ایک بات ظاہر ہے، صاف طور پر ہے کہ برزخ میں بھی وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے کبھی شرک نہیں کیا. تو سمجھیں کہ جب ہم امتحان دینے جاتے ہیں ایگزامینیشن ہال میں، تو وہاں پر وہ ہوتا تھا جب میٹرک کا ایگزام ہوتا تھا یا ہم کالج میں، کہ ایک کوشچن جو ہوتا تھا، یا بعض دفعہ ایک کوشچن ہے اس کے پارٹ اے اور بی ہے، وہ کمپلسری کوشچن ہے. یعنی اگر 10 سوال ہے ان میں سے 5 کا آپ نے جواب دینا ہے، تو ایک جو ہے کمپلسری ہے کہ آپ کو اس میں کوئی چوائس نہیں دی گئی کہ آپ اسے کریں یا نہ کریں. اگر آپ اسے نہیں کریں گے تو چاہے آپ نے 4 کا جواب صحیح دیا، آپ پاس نہیں ہو سکتے. وہ کمپلسری سوال کا آپ نے ہر صورت میں جواب دینا ہے، تو تبھی آپ پاس ہوں گے. اب ہمارے لیے جو کمپلسری کوشچن ہے یہاں پر اس ٹیسٹ آزمائش میں جہاں ہم آئے ہوئے ہیں، وہ ہے کہ شرک سے کیسے بچ سکتے ہیں اور کیا کیا قسمیں ہیں. اب اس کے لیے ہمیں اپنے دماغ کو کھول کر رکھنا ہے کہ شرک کی بے انتہا قسمیں ہیں. اب چاہے ہم جتنی بھی نیک زندگی گزار لیں، کہیں آپ نے بہت چیریٹی دی ہے، آپ انتہائی خوش اخلاق انسان، آپ اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق کو بہت اچھے طریقے سے آپ ٹریٹ کرتے رہے ہیں، آپ نے نیک زندگی گزاری، کبھی کسی کو ہرٹ نہیں کیا، چیریٹیبل رہ گئے ہیں، لیکن جو کمپلسری کوشچن ہے کہ اگر آپ نے شرک کو آخری دم تک، مرتے دم تک آپ نے اسے چھٹکارا حاصل نہیں کیا اور اسی حالت میں مر گئے ہیں، تو آپ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. سمپل اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا. ایک شرط ہے جنت میں داخل ہونے کی، وہ یہ ہے کہ آپ آئیڈل ورشپر نہ ہوں، مطلب مشرک نہ ہوں، مطلب اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ نے کسی نبی، کسی انسان، کسی اینٹیٹی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے برابر میں کھڑا نہیں کیا. اب یہ چاہے نبی ہیں، چاہے رسول آئے ہیں، یا جنہیں اولیاء کہتے ہیں یا ہم سینٹس کہتے ہیں، بڑے پہنچے ہوئے ہیں جی، وہ کیسے بڑے پہنچ گئے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے وہ اس مقام تک پہنچے. انہوں نے کبھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا، اس لیے وہ اس مقام پر پہنچے.
अब आपने अल्लाह ताला को छोड़कर उन लोगों को अल्लाह ताला के बराबर में खड़ा कर दिया, हर वक्त उनकी तारीफ बयान कर रहे हैं, जबकि तारीफ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है। और आप उनसे मन्नतें मान रहे हैं और ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो चाहे आपने जितनी भी नेक जिंदगी गुजारी है, आपने सारी नमाजें भी पढ़ी हैं, आपने ज़कातें भी दी हैं, आपने रोजे भी रखे हैं, आपने चैरिटीज भी दी हैं, जन्नत में आप नहीं जा सकते। बिकॉज जो कंपलसरी क्वेश्चन है, आपने उसको अटेम्प्ट ही नहीं किया, आपने उसका आंसर ही नहीं किया। जिस द क्रिएशन, ये जो तख्लीक है पूरी कायनात की, 7 कायनातों, असल में ये सब एक सिर्फ और सिर्फ इस चीज के लिए है कि यहाँ पे जिनों और इंसानों को भेजा गया है कि वो डिनाउंस करें अपनी, वो जो एंशियंट हमारा अलायंस था शैतान के साथ, कि अल्लाह ताला के बराबर में नाउज़ बिल्ला कोई और भी खुदा हो सकता है, यहाँ उसके पास उतनी ताकतें हैं कि वो इस कायनात को चला सकता है। तो हमें उसको सबसे पहले उस सवाल का जवाब जो है ना, उसके लिए अटेम्प्ट करना है। जवाब नहीं देंगे, चाहे अगले 4 सवालों का आप जवाब दे दें, आप फेल। ये जो परगटोरी वाले लोग हैं, ये जन्नत में किस लिए जाएंगे कि इनसे बाकी नेक अमल इतने नहीं हो सके, लेकिन एक चीज थी कि उन्होंने कंपल्सरी क्वेश्चन जो है ना, उसका जवाब दिया था। दे बिलीव दैट देयर इज नो अदर गॉड बिसाइड वन गॉड, ला इलाहा इल्लल्लाह। उन्होंने इस चीज का यकीन अपने दिल में कर लिया था कि अल्लाह के साथ किसी के पास बराबर में कोई ताकत नहीं। लेकिन अपनी सोल की नशोनुमा के लिए जो एक्स्ट्रा काम और एक्स्ट्रा क्रेडिट्स करने थे, वो नहीं कर सके। तो उसके बाद क्या है, अल्लाह ताला ने आखिर में उन पर रहमत की। क्यों? कि वो जो कंपल्सरी क्वेश्चन में उनके अंदर से वो डाउट्स जो थे ना, वो खत्म हो, कि शायद अल्लाह ताला के साथ आ, मोहम्मद के पास भी कोई ताकत है, उसकी मदीना जाएं, मक्का जाएं, लेकिन मक्के से ज्यादा तो हमें मदीना जाने की हसरत है दिल में, कि वहां पे नबी का जो है ना वो रोजा देखने। सेम चीज चल रही है ईसाइयों के साथ। अल्लाह ताला के बराबर में ईसा को अल्लाह ताला का बेटा मान लिया है, ट्रिनिटी कायम कर ली है। और इसी तरह यहूदी जो है बेसिकली मोनोथिस्ट रिलीजन है, एक अल्लाह के वो कहते हैं कि इबादत करते हैं, लेकिन उन्होंने भी कहा कि इज़रा इज द सन ऑफ गॉड। उन्होंने भी अपने नबियों को किसी एक मकाम तक पहुंचाया हुआ है जहां पर वो उनकी उनकी वर्शिप करते हैं। लेकिन अगर आप इनमें से किसी से पूछेंगे तो कहेंगे कि नहीं, हम तो वर्शिप नहीं करते किसी और की, हम किसी और की इबादत नहीं करते। वो तो अल्लाह के नबी है। क्या है अगर हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह और फिर बाद में मोहम्मद रसूलुल्लाह लगाते हैं, तो हम ये कहते हैं कि नबी जो है मोहम्मद जो है वो अल्लाह ताला का रसूल है, तो उसके कहने में क्या बुराई है। लेकिन शहादत तो अल्लाह ताला ने कुरान में हमें क्लियर दे दी है, सूरा नंबर 3 में, कि जितने भी, मैं पैराफ्रेजिंग कर रही हूँ, कि जितने भी अहले इल्म हैं और अल्लाह ताला के एंजल्स हैं, वो सब इस चीज की गवाही देते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि एक अल्लाह के सिवा और कोई नहीं है उनके बराबर में। तो ये बरज़ख वाले लोगों को अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमत फरमाएंगे, क्योंकि उन्होंने इस हकीकत को रिकग्नाइज कर लिया, पहचान लिया कि अल्लाह ताला के अलावा किसी के पास कोई ताकत नहीं। उसके बाद ये जो नमाजें हैं, रोजे हैं, हज है, ज़कात है, एक्स्ट्रा चैरिटीज हैं, आम, लोगों के साथ अच्छे तरीके से पेश आना, ये सारी की सारी चीजें जो है ना, ये सोल की नशोनुमा और ग्रोथ के लिए। लेकिन अगर आपने ये सारी चीजें की हैं और अल्लाह ताला के बराबर में शरीक भी ठहराते रहे हैं, तो आपने अपनी सोल को कुछ फीड नहीं किया। वो आपके अल्लाह ताला ने कुरान में मुख्तलिफ जगहों पे अगर आप पढ़ें गौर से,
تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان کے تمام جو اچھے عمل ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نل اینڈ وائڈ کر دیں گے، ان کو اس پہ سے کوئی حصہ نہیں ملے، سب ویسٹ ہیں۔ تو یہاں پہ برزخ ایک کا مقام جو ہے، وہاں پہ ڈسٹنسز کیا ہوں گے کہ ایک طرف اہل جنت ہیں، دوسری طرف جو ہے اہل جہنم ہے، اور یہ برزخ والے جو ہیں کہیں بیچ میں ہیں۔ کیا گریٹ ڈسٹینسز ہیں ہوں گے کہ ہم اس دنیا میں اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں بتایا ہے کہ اس دن جو سماعت ہے اور جو آنکھیں ہیں وہ دے آر لائک اے اسٹیل، کہ وہ اتنی اسٹرانگ اور مضبوط ہوں گی کہ کتنے گریٹ ڈسٹینسز کیوں نہ ہوں، یو ول بی ایبل ٹو سی، کہ آپ دوسری طرف دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح وہ جب جنت کے باشندوں کو دیکھیں گے تو ان کو کہیں گے تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی ہے۔ جہنم کے لوگوں کو دیکھیں گے تو وہ ان سے بھی مکالمہ کریں گے۔ اور نہ صرف یہ کہ وہ برزخ میں ان کا ایک علیحدہ ایک جگہ ہے، لیکن وہاں سے وہ جب انہیں دیکھیں گے تو وہ ان کی شکل سے پہچان لیں گے، اور اس کے بعد وہ ان کو کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہاری بڑی تعداد نے تمہیں کسی طرح کا فائدہ نہیں پہنچایا، اور نہ ہی تمہارے تکبر نے، کیونکہ یہ تکبر جو ہے یہ وہی ہے جو شیطان سے چلا آ رہا ہے، کہ اس کے تکبر نے ہی اسے اللہ تعالیٰ کے حکم کے آگے جھکنے سے روکا۔ یہ اس کا تکبر ہی تھا کہ غلطی کرنے کے بعد اس نے اس تکبر نے اس کو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے سے روکا۔ اس نے معافی نہیں مانگی، بلکہ الٹا اس نے اللہ تعالیٰ کو چیلنج کر دیا کہ میں آپ کے جتنے بھی سیدھے راستے پہ چلنے والے لوگ ہیں میں ان سب کو بہکا دوں گا۔ اور ثابت کیا کرنا چاہ رہا تھا کہ جس انسان کے آگے مجھے آپ سجدہ کرنے کے لیے کہہ رہے تھے وہ میرے سے بھی زیادہ برا ہے۔ سو اور بہت سارے انسان جو ہیں وہ اس کے راستے پہ، اکثریت انسانوں کی اس راستے پہ چل رہی ہے۔ اور یہ آپ دیکھ لیں کہ جس وقت دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، وارز ہو رہی ہیں اور ہر طرح کی برائی جو ہے وہ اس وقت عام ہے۔ جو پہلے مختلف قوموں میں ایک یا دو یا تین ہوتی تھی، وہ ساری کی ساری اب مل کر، چاہے وہ قوم لوط ہے، چاہے وہ شعیب کی قوم تھی، چاہے جو لوگ ہائی وے رابریز کرتے تھے، دنیا میں ہر طرف اس وقت ہر چیز ہو رہی کھل کے، کیونکہ اب وقت بھی قریب آ گیا ہے اور ہر طرف شیطان کھل کے تباہی مچانا چاہ رہا ہے۔ اس کی خواہش ہے کہ جتنے انسانوں کو وہ کلیم کر سکے وہ ان کو کلیم کر لے، کہ میں ان سب کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کر جاؤں گا۔ تو یہ تکبر ایک ایسی چیز ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بالکل پسند نہیں کیا۔ جب انسان کے پاس اللہ تعالیٰ کا صاف ستھرا میسج اور کلیئر میسج، کہ جس کو پڑھنے کے بعد آدمی کہے کہ کوئی اس میں مشکل بات بھی نہیں ہے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور پھر بھی وہ اس کو سمجھنے سے انکار کر دے کہ نہیں میں نہیں مانتا، کیونکہ میرے معاشرے میں سارے، میرے گھر والے سارے لوگ اس طرح سے یقین کرتے ہیں، تو کیا میرے آبا و اجداد غلط تھے؟ تو جب آپ اس سوچ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے طرف سے آئی ہوئی رحمت جو کہ ان کا پیغام ہے قرآن مجید کی صورت میں، اور آپ اس کو پر توجہ نہیں کرتے، اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ اسی طرف آپ کو بڑھا دے۔ آگے آیت نمبر 49 میں ہے کہ انگلش میں پڑھوں گی، کہ وہ کہہ رہے ہیں are those the people you swore that God will never touch them with mercy, the people in the purgatory will then be told enter paradise, you have nothing to fear nor will you grieve۔ تو وہ کہہ رہے ہیں جہنم کے لوگوں کو، کیا یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم نے قسم کھائی تھی کہ اللہ کبھی بھی ان پر رحم نہیں کرے گا؟ تو کیونکہ اس دنیا میں ان کی اکثریت ہوتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چل رہے ہیں تو ان کا خیال ہوتا ہے کہ یہ اصل میں
कभी भी अल्लाह ताला की रहमत इन पर नहीं होगी, ये लोग जहन्नम में जाएंगे। अब उस दिन जो बरज़ख वाले लोग हैं वो उनको कह रहे हैं कि इनके बारे में तुमने कहा था, देखो ये सब तो जन्नत में है। और फिर उसके बाद बरज़ख के लोगों से कहा जाएगा अल्लाह ताला के हुक्म से कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। उनको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा अल्लाह ताला के हुक्म से। सुभान अल्लाह। तुम्हें ना कोई खौफ है और ना ही तुम गमगीन होगे। तो उस दिन आप सोचें कि जब इंसान दरमियान में आप लटक रहे हो, कि एक तरफ आप जहन्नम की दहशत देख रहे हो कि क्या बुरी जगह है जिसको इंसान अभी अपनी आंखों से या उसको हम इन्विजन नहीं कर सकते, या इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता गहराई से बैठकर। हालांकि कुरान में अल्लाह ताला ने बड़ी उसकी स्ट्रेट फॉरवर्ड और क्लियर पिक्चर जो है ना, कि आप वो आयतें पढ़ें तो ऐसे इंसान के आगे वो सारा नज़ारा ऐसा आ जाता है कि जहन्नम कैसी होगी। कि आपको आयरन पॉट्स के अंदर बंद किया जाएगा, आपको पानी दिया जाएगा लिक्विड ऐसा जैसे कंसंट्रेटेड एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड जहाँ का आप ये आप देखें कि स्ट्रॉन्ग है, कि आप उसको टच करें तो कैसे आपकी स्किन बर्न होती है। तो वो आपको उसमें पीने पीने के लिए दिया जाएगा। आप उसको पिएंगे, उसमें से उस तकलीफ से गुजरेंगे। और यहाँ पर तकलीफ, इस दुनिया में तकलीफ की एक एक लिमिटेशन है। जब वो उससे ज्यादा बढ़ जाती है और आपका ये बॉडी में उसको मजीद नहीं उठा सकती, तो बॉडी डेड हो जाती है। इसका मतलब है आपकी सोल जो है वो डिपार्ट हो गई यहाँ से। तो वहां पर ऐसा कुछ नहीं है, आप उसी तकलीफ में जलते मरते रहेंगे। कोई आपके साथ हमदर्दी करने वाला नहीं होगा, कोई आपके साथ आपको ये कहने वाला नहीं होगा कि तुम्हारे साथ ज्यादती हो रही है। वो जिन माँ बाप या आबा अजदाद के रास्ते पे चलते रहे हैं वो सब, और उनके साथ वो लोग जिन्होंने उनकी पैरवी की है गलत रास्ते पर, सब उसी में चलेंगे। लेकिन यहाँ पे सोचें उन बरज़ख के लोगों को कि वो कैसे बैलेंस में होंगे, हैंग कर रहे होंगे कि पता नहीं हमारा क्या फैसला होता है। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें कुरान में बता दिया है कि वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह ताला की उनके ऊपर रहमत होगी। क्योंकि उनकी वो सोच कि अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ कोई और शरीक नहीं है, वो क्वेश्चन, वो क्लैरिटी उनकी सोल ने मुकम्मल तौर पर तस्लीम की हुई होगी। आयत नंबर 50। The dwellers of hell will call on the dwellers of paradise. Let some of your water or some of God's provisions to you flow towards us. They will say, God has forbidden them for the disbelievers. जहन्नमी अहले जन्नत को पुकारेंगे कि अपने पानी में से कुछ या अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से कुछ हमारी तरफ बहा दो। वो कहेंगे कि अल्लाह ने उनको काफरों के लिए हराम कर दिया है। तो अब जो अहले जहन्नुम है वो अहले जन्नत को पुकार कर कहेंगे कि भाई हमें भी कुछ पानी दो, क्योंकि वहां का पानी तो उनको सल्फ्यूरिक एसिड मिलेगा, या वो जो रिस्क जो अल्लाह ताला ने तुम्हारी तरफ तुम्हें दिया है हमारी तरफ कुछ फेंक दो। तो उस वक्त वो कहेंगे कि अल्लाह ने काफरों के ऊपर उस अच्छे रिस्क को हराम कर दिया। अब अल्लाह ताला ने प्रोविजंस मर्सीफुल, हमारे अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है, और उनकी बेइंतहा मोहब्बत है हमारे साथ कि उन्होंने हमें इस दुनिया में आखिरी चांस में भेजा है, हमारी सोल को एक स्पेस सूट बॉडी के अंदर भेजकर। अब जो स्पेस सूट है उसकी भी रिक्वायरमेंट्स हैं हमारी बॉडी की, और जो हमारी रूह है उसकी भी रिक्वायरमेंट्स हैं। जिस्म को भी ग़िज़ा चाहिए उसको ग्रो करने के लिए, कि देखें बेबी कैसे पैदा होता है, आप उसको दूध देते हैं, अंडा देते हैं, ग्रो करता है, और फिर ज्यादा से ज्यादा 6 फुट 6.5 फुट तक इंसान पहुंच जाता है कुछ। और जिनकी 4 फुट 5 फुट तक रह गई हैं वो वहां पर रह जाते हैं, कि जिस तरीके से आपने ग़िज़ा खाई हो। इसी तरह अब अल्लाह ताला ने इसी दुनिया में जो आपकी रूह है उसके लिए भी ग़िज़ा फराहम की है अपनी रहमत से, ताकि हम दोनों को जो है ना
فیڈ کرتے رہیں. انسان جسم کو تو ہر وقت اس کے نشو و نما اور اس کی خوبصورتی، اس کی ریکوائرمنٹس کو کہ باڈی ہم اس چیز کی خواہش ہو رہی ہے، اس چیز کی خواہش ہو رہی ہے، ہم جا کے اس کو ہر چیز دلاتے ہیں. لیکن وہ سول جو ہماری اصل روح ہے، جس کو کوئی موت نہیں ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، تو اس دنیا میں تو صرف باڈی کو ہم شیڈ کریں گے، سول تو نکل کے جب اوپر جائے گی. پر رزق اس دنیا میں موجود ہے سول کے لیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دونوں چیزوں کے لیے رزق دیا ہے. اب یہ ہے کہ بغیر باڈی کو ڈپرائیو کیے آپ سول کا حق ادا کریں، کیونکہ وہ اصل میں آپ خود ہیں. آپ آپ کوئی سول کے اوپر کو فیڈ کر کے کسی اور پر احسان نہیں کر رہے، آپ اپنے اوپر احسان کریں، کیونکہ جو بھی اچھا کام آپ کر رہے ہیں وہ آپ کے اپنے لیے ہے. اس کا فائدہ کسی دوسرے کو نہیں ہے، اس کا فائدہ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کے ہی لیے ہے. اچھا کام کر کے آپ کوئی اللہ تعالیٰ پر احسان نہیں کر رہے، 5 وقت کی نماز پڑھ کے آپ کوئی اللہ تعالیٰ پر احسان نہیں کر رہے. وہ تو آپ کی روح کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوراک بھیجی ہے، اور ایک خوراک جو آپ منہ سے کھاتے ہیں اور ایک خوراک ہے جو آپ اپنے عمل سے کرتے ہیں. تو جو کچھ آپ اپنے عمل سے کر رہے ہیں وہ آپ کی سول کے لیے جاری ہے، چاہے وہ آپ اچھا کر رہے ہیں چاہے برا کر رہے ہیں. دونوں قسم کی غذائیں موجود ہیں، اور دونوں قسم کے جسم کو بری غذا کھلائیں گے تو جسم کا بھی وہی حال ہوگا، روح کو بری غذا کھلائیں گے تو روح کا بھی وہی حال ہوگا. تو آگے آیت نمبر 51 ہے. Those who do not take their religion seriously and are totally preoccupied with this worldly life, we forget them on that day because they forgot that day and because they spurned our revelations. وہ جو اپنے مذہب کو سنجیدگی سے نہیں لیتے اور دنیاوی زندگی میں پوری طرح مشغول رہتے ہیں، ہم انہیں اس دن بھول جاتے ہیں کیونکہ وہ اس دن کو بھول گئے تھے، اور اس وجہ سے کہ انہوں نے ہماری آیات کو ٹھکرایا. تو یہاں پہ کلیئرلی اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت نقشہ کھینچ دیا ہے، بڑی اسٹریٹ فارورڈ اور واضح آیت ہے کہ اس میں کسی قسم کی پیچیدگی نہیں ہے. اس آیت میں جسے بندہ کہے کہ میں نے اس کو پڑھا ہے اور مجھے تو قرآن سمجھ نہیں آتا، اللہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت کے ساتھ اور بڑے آسان لفظوں میں ہمیں بتا دیا ہے کہ اگر تم اپنے مذہب کو سنجیدگی سے نہیں لوگے اور صرف اس دنیا کی زندگی میں مشغول رہ جاؤ گے اور آخرت کے دن کو بھول جاؤ گے، تو اس دن پھر وہی ہوگا کہ جو تمہاری سول ہے، جو تمہارا ریئل پرسن ہے، جو تمہاری روح ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس دن اس کو بھول جائیں گے. اور چونکہ اللہ تعالیٰ کا میسج، اللہ تعالیٰ کا پیغام قرآن مجید یہاں پہ موجود ہے، اس کو کھول کے پڑھنے کی ضرورت ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. کچھ سمجھ نہیں آتی، ایک دوسرے سے انسان ڈسکس کرے تو، اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے سب سے پہلے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ قرآن کے ٹیچر ہیں، وہی سمجھانے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کنسلٹیشن کا بھی حکم دیا ہے قرآن مجید میں. سو آپ کنسلٹ کریں، آپ کو لگتا ہے کہ کسی کے پاس میرے سے زیادہ نالج ہے، آپ کنسلٹ کریں. لیکن جب آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے نا، خود بخود سارے راستے، خود بخود تمام پیچیدگیاں جو آپ کو آیتوں میں، اللہ تعالیٰ کی آیات میں نظر آتی ہیں، ان کے لفظوں میں وہ کھل جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے بڑا قرآن کا ٹیچر کوئی نہیں ہے. جب آپ سچے دل کے ساتھ ان کو پکاریں گے تو رب کائنات آپ کے لیے ہر طرح کی آسانی فرما دیں گے، اور تمام جو زنجیریں ہیں، جو پردے ہیں، وہ سب ہٹ جائیں گے انشاءاللہ. آیت نمبر 52. Quran fully detailed. We have given them a scripture that is fully detailed with knowledge, guidance, and mercy for the people who believe. قرآن مکمل مفسر، ہم نے انہیں ایسی کتاب دی ہے جو مکمل تفصیل کے ساتھ علم، ہدایت اور ایمان والوں کے لیے رحمت ہے. اب یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ مکمل اور تفصیل والی کتاب ہے، یعنی اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کا انسان کہے کہ میرے پاس یہ کوشچن ہے تو اس کا جواب کیا ہوگا.
جو چیز اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ہمیں چاہیے وہ ساری کی ساری انفارمیشن جو ہے نا قرآن مجید کے اندر موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ یہ فلی ڈیٹیلڈ ہے، یعنی یہ ایک مکمل مفصل کتاب ہے. تو اس کے بعد جو کہتا ہے کہ نہیں یہ مکمل ڈیٹیل نہیں ہے تو نعوذ باللہ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو جھٹلا رہا ہے. اگر وہ تمہیں مکمل نہیں لگتی ہے تو پھر انسان کو اپنی سنسیئرٹی کے اوپر ورک کرنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ مجھے یہ مکمل نہیں لگتی ہے. تو جس دن آپ سنسیئر ہو جائیں گے بالکل سچے طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، اور آپ مدد مانگیں گے، دعا مانگیں گے، تو اس دن یہ کتاب آپ کے اوپر کھل جائے گی اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ زندگی گزارنے کے لیے اور آخرت میں اچھا مقام لینے کے لیے جس انفارمیشن کی مجھے ضرورت ہے نا وہ ساری کی ساری قرآن مجید میں بڑی تفصیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی. تو میں یہاں تک ماشاءاللہ اس کو ختم کر لیتی ہوں، آیت نمبر 52 تک. باقی میں فلور اوپن ہے ماشاءاللہ، بہن بھائیوں میں سے کسی نے بھی اپنے کامنٹس یا اپنی رائے دینی ہے یا انڈرسٹینڈنگ ایکسپلین کرنی ہے تو ماشاءاللہ فلور از اوپن. MashaAllah. Thank you, sister. تھینک you, sister. MashaAllah. یو. MashaAllah. آپ نے کافی بہت اچھا خوبصورت پڑھا اور بڑی ڈیٹیل سے آپ نے سارا کچھ بیان کیا. میں بس تھوڑا سا ایسے ریفلیکٹ کرنا چاہتی ہوں جہاں پہ اللہ تعالیٰ وہ بتا رہے ہیں، یعنی کہ آپ دیکھیں پورا کا نہ صرف آگے کی جو زندگی ہے وہ کہاں پہ لوگوں نے جانا ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتایا ہے کہ ہائی ہیون یعنی کہ بلند جو ہے وہ جنت، اور پھر نیچے والی جنت اور پرگٹوری اور پھر جہنم، یعنی کہ شروع میں 4 ہوں گے پھر 3 رہ جائیں گے. کہ پرگٹوری جو ہے پھر جب لوگ پیوریفائی اس میں ہو جائیں گے، جو کمی بیشی ان کی سول میں رہتی ہے وہ پوری ہو جائے گی تو پھر وہ بھی اس کے لوور ہیون کے ساتھ وہ اٹیچ ہو جائے گا. تو بلکہ وہاں میں کیا ہو رہا ہوگا وہ ایگزیکٹلی سین ہمیں پہلے سے ہی وہ بتا رہے ہیں کہ اور جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی آیات میں جنت اور دوزخ کی ایلیگوریکل ڈسکرپشن بھی بتائی ہے کھل کے تفصیل کے ساتھ، تاکہ کہیں سے یہ نہ رہ جائے کہ اوہو ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ یہ اتنی تکلیف دہ ہے یا جنت اتنی خوبصورت ہے اور اتنی اعلیٰ ایک جگہ ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے تفصیل دی ہے ماشاءاللہ، جیسا کہ ابھی سسٹر آپ کہہ رہی تھی کہ یہ کتاب نہ صرف مکمل ہے، یعنی کہ ہر قسم کی وہ چیز جو ہماری اس زندگی کے لیے اور آخرت کے لیے، ہماری سول کے لیے اور ہمارے ایمان کے لیے چاہیے، وہ اللہ تعالیٰ نے نہ صرف فلی ڈیٹیل دی ہے بلکہ مثالوں کے ساتھ، ماضی کی مثالوں کے ساتھ، ہسٹریز کی مثالوں کے ساتھ کانسیکوینسز بھی بتائے ہیں کہ اگر آپ ایمان لے آتے ہیں تو اور نیک زندگی گزارتے ہیں اور آپ آئیڈل ورشپ نہیں کرتے، یعنی
किसी और को कोई पावर नहीं देते अल्लाह के अलावा, तो क्या होगा? और अगर शिर्क या कुफ्र करते हैं तो फिर क्या होगा? तो वो जो एक इसमें डायलॉग आया है माशाल्लाह, कि जैसे वो जो पाकीज़ा होने का मकाम है या कफारे का मकाम, यानी कफारा क्या होता है कि आप वहां पे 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 करते हैं, यानी कि आपने एक किस्म का वो वर्क किया जो जो आपको रिडीम कर सके। वो दे दिया वहां पे हक पूरा। तो वो लोग पहचानेंगे, दोनों साइडों को, शक्लों से भी लोगों को पहचान लेंगे, और वो कहेंगे कि आज, यानी कि मैं समराइज कर रही हूँ आपको, मुबारक हो या जो भी हो, आप यहाँ पे विशफुल थिंकिंग से नहीं आए खाली। ये एक बज़ाहिर छोटी सी बात लगती है, लेकिन इसमें बहुत बड़ी बात ये है कि लोग लोग कोई काम नहीं कर रहे इस तरफ जाने के लिए। कोई वो ना तो कुरान पे अमल कर रहे हैं, ना पढ़ रहे हैं, ना समझ रहे हैं, शिर्क भी कर रहे हैं। लेकिन वो, अगर कोई क्रिश्चियन है या मुस्लिम है या कोई ज्यू है, तो जहां जहां वो पैदा हुए, वो विशफुल थिंकिंग चल रही है साथ, मोस्टली मेजॉरिटी के। बस जी, हम हमें तो जीसस बख्शवा देगा और जन्नत ही जन्नत है, बल्कि जन्नत में जाएगा ही वही जो सिर्फ जीसस पे ईमान, यानी कि ईसा पे ईमान ले आया। और मुसलमान कहते हैं कि हम चाहे जन्नम में भी जा रहे होंगे तो ज्यादा देर वहां नहीं गुजारेंगे, क्योंकि फिर मोहम्मद जो है ना, वो आके हमारी सिफारिश कर देंगे। तो या फिर हम मुसलमान हैं, हम वैसे ही चले जाएंगे जन्नत में, हम मोहम्मद की उम्मत है। ये क्या काफी है? कुरान में तो जब आप पढ़ते हैं तो पता चलता है कि बिल्कुल ऐसा नहीं है। हमने तो एक एक चीज, एक एक कदम बड़ा फूंक फूंक के रखना है इस दुनिया में, वरना कॉन्सिक्वेंसेस ना सिर्फ इस दुनिया में पहले आएंगे, हेयर आफ्टर में तो फिर सिर्फ तबाही है। तो जैसा कि अल्लाह ताला ने जहन्नम को एक और नाम भी दिया, जिस कई नामों के अलावा, वो है डेवस्टेटर, तबाह करने की जगह, मुसलसल तबाही होगी जहाँ। तो आप सोचिए कि ये जो, शायद ये लोग जो, ये मेरा अपना ऐसे रिफ्लेक्शन है कि पर्गेटोरी के लोगों को ये बात समझ में आ जाएगी कि इन्होंने वर्क किया है, हमने नहीं किया, इसलिए हमारी सोल उतनी डेवलप नहीं हो सकी। क्योंकि एक तो अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि एक शिरक नहीं करेंगे, हेयर आफ्टर पे यकीन करेंगे, और फिर वो जो है ना अपनी सोल को डेवलप करेंगे यहाँ पे। चाहे वो अच्छे लोग थे, नेक लोग थे, उनकी नीयत अच्छी होती थी, बुराइयां नहीं करते थे किसी की, या झूठ नहीं बोलते थे, शिर्क भी नहीं करते थे, मगर उन्होंने वो स्टेप्स नहीं उठाए जो हमारी रिडेम्पशन के लिए, जो कि इस मुकम्मल और तफसीली किताब में मौजूद है, वो ना कर सके। तो इसलिए उनको फर्क समझ आएगा वहां पे कि ये अच्छा फर्क है कि इन्होंने तो सारा वो किया, कि 5 वक्त की नमाज पढ़ी, उस नमाज में उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की वर्शिप की, किसी और का नाम भी नहीं लिया, और उन्होंने झूठ नहीं बोला, राइचियस जिंदगी गुजारी, ज़कात दी टाइम पे, जो कि हमारे मुसलमान वो भी शायद कोई सिर्फ उस दिन दे, साल के एंड में देते हैं, या रोजों में अदा कर देते हैं। हालांकि हर आमदन पे आपको 2.5% अपनी इनकम में से फौरन देना है, और किसको देना है ये भी अल्लाह ताला ने बताया हुआ है। और ये रोजे रखना आसान काम नहीं है अगर आपके पास ईमान नहीं है। तो और यानी कि आपने वो सारे अल्लाह ताला की जो कानून थे उनको फॉलो किया, क्योंकि किताबें आती ही इसीलिए हैं कि हम अल्लाह ताला के रास्ते पे चलें, उसके मुताबिक। ये कानून की किताब है, ये हीलिंग की किताब है, ये नॉलेज की किताब है, जिसमें आपको हर चीज जो चाहे
जो क्वेश्चन जैसे आपने भी बताया सिस्टर, उसका जवाब बताया। तो माशाल्लाह मैं इस स्टेटमेंट पे गौर कर रही थी अभी कि ये छोटी सी बात लगती है कि ओ विशुअल थिंकिंग से नहीं आए, ये वाकई एक मरहले में से आप गुजर के आपने टेस्ट पास किए, आप स्टेड फास्ट रहे, आपने साबित कदम रहे, आपने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखा और ईमान रखा कि एक दिन अल्लाह ताला हमें माफ कर देंगे, और मायूसी ना की, और एंड ऑल दैट। तो माशाल्लाह, सॉरी मैंने बहुत टाइम ले लिया, मगर मैं ये कहना चाहती थी। थैंक यू। ये माशाल्लाह आपने बड़ी वज़ाहत के साथ इन आयतों को बयान किया। मैं ये थोड़ा सा बात करना चाहूँगा इंशाअल्लाह। ये जो कुरान मुकम्मल और मुफस्सिल है, तो रब्बुल आलमीन ने यहाँ फरमा दिया है कि उनकी किताब मुकम्मल और मुफस्सिल, इसमें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, और तफसील के साथ अल्लाह ताला ने हमें बयान कर दी है। और उसके बारे में लोग मतलब ऑब्जेक्शन करते हैं कि ये कंप्लीट नहीं है, और हदीस सुन्ना के बगैर आप कैसे समझोगे, और ये सारी बातें। जबकि कुरान को आप अगर तफसील के साथ पढ़ के देखें मुकम्मल, तो आपको कहीं नहीं मिलेगा कि इसके साथ किसी और किताब या किसी और की चीज़ की ज़रूरत है। तो बेसिकली इंसान जब अल्लाह की किसी भी आयत को ठुकराता है, तो मामला बहुत ही सीरियस हो जाता है। हमने पढ़ा है कि हु इज़ मोर ईवल दैन द वन हु और आगे उसकी काफ़ी सारी डिफरेंट आयतें हैं, जिसमें कि जो लोग अल्लाह के बारे में झूठ गढ़ते हैं या अल्लाह की आयतों से मुनकर होते हैं, तो उसके लिए वर्ड है हु इज़ मोर ईवल। तो हु इज़ मोर ईवल बहुत ही हम समझते हैं कि इंग्लिश से उसकी ट्रांसलेशन ज़रा करना मुश्किल है, लेकिन ये बहुत ही बदतरीन किस्म की बात हो रही है कि हु इज़ मोर ईवल। ईवल ऑलरेडी जो है एक बहुत ही ख़तरनाक जो बुरी चीज़ है, और उसको भी कहा कि हु इज़ मोर ईवल, उससे भी हायर डिग्री पे अल्लाह ताला लेके बात कर रहे हैं कि जो अल्लाह ताला की आयतों को ठुकराते हैं। तो ये बात कि अल्लाह सुब्हाना व ताला, हमारे रब, हमारे खालिक ने कह दिया कि मेरी किताब, ये मेरी किताब है और ये मुकम्मल और तफसील के साथ है। ठीक है, ये किसी आम शख्स ने नहीं कहा, ये किसी फरिश्ते या किसी ने नहीं कहा, ये रब्बुल आलमीन ख़ुद फरमा रहे हैं कि मेरी किताब तफसील के साथ मुकम्मल है। हमने क्या करना है कि हमने वकालू समेना व अताना, हमने सुना और हमने अतात की, हमने सर आंखों पर रखते हुए हमारे रब ने बोल दिया, बात ही ख़त्म। हमारी इस सफ़र में, इस सबमिशन के फर्मा बरदारी के सफ़र में हमें समझने के लिए मुश्किलात आएंगी, जिसके लिए हम अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, रब्बी ज़िदनी इल्मा। और रब्बुल आलमीन ने यह भी फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दसिर, कि हमने किताब आसान कर दी है, तो कोई चाहता है, कोई है जो उसको सीखना चाहे। मैं उसकी रफली पैराफ्रेजिंग कर रहा हूँ। तो इसका मतलब हमने ये बात ही ठुकरा दी, और ना तो हमें रब्बी ज़िदनी इल्मा को कोई फैक्ट मिलेगा, क्योंकि हमने वो बात ही ठुकरा दी कि अल्लाह ताला की किताब जो है वो मुकम्मल तफसील के साथ है कि नहीं। हमने उस बात को जब हमने ठुकरा दिया, ना तो ये किताब हमारे लिए आसान होगी, और ना ही हमें कोई अल्लाह की इस बारे में मदद मिल सकती है, कि हम उम्मीद नहीं रख सकते कि हमने ये बात ही ठुकरा दी सरे सामने से कि ये किताब तो मुकम्मल है ही नहीं, आप हदीस और सुन्ना के बगैर आपका आपका कुरान ही कंप्लीट नहीं है, तो वहाँ पे आपका दीन मुकम्मल नहीं है। तो हमने एक ऐसा रास्ता इख्तियार कर लिया जो अल्लाह का रास्ता नहीं है। इसीलिए हम भी माशाल्लाह से, जब हम लोग मतलब इस सफ़र में चलते आ रहे हैं, हमने देखा हमने अपनी पिछली लाइफ में कि हमें कितनी मुश्किलात आती थी कुरान को समझने में, लेकिन माशाल्लाह अब ना तो किसी तफसीर की ज़रूरत पड़ती है, सीधा अल्लाह सुब्हानहू व तआला से रुजू करना, और बात जो जितनी अल्लाह ताला ने हमें उस आयत के हवाले से वज़ाहत देनी है, हमें पता चल जाता है माशाल्लाह। अभी जैसे आपने कहा कि ये जो आयत आपने पढ़ी थी, कि जो आयत नंबर 51, क्या माशाल्लाह आपने कहा कि इतनी साफ, इतनी स्ट्रेट फॉरवर्ड वर्ड्स है, इसमें क्या आपको मुश्किल है, कि जो लोग अपने मज़हब को सीरियस नहीं लेते ना। तो दुनिया में लोग मतलब कोई भी बात होती है तो लोग इतनी उस पर सवाल जवाब करते हैं कि ये ऐसे वैसे है, नहीं मेरी समझ ये है कि मैं ये समझता हूँ, और हम अपना पूरा उसमें दिमाग लड़ा के उसमें कि ये सिचुएशन में दुनियावी मामलों में कि मैं ये समझता हूँ ये बात ऐसी है। लेकिन जब दीन का मामला आता है तो जब आंखें बंद, कान बंद, दिमाग बंद, बस जो कह दिया वही। और यही हमें पूरे कुरान में मिलता है कि पिछली कौमों के साथ यही होता रहा है। इवन दो उनके सामने मामला बिल्कुल वाज़ेह भी हो जाता था, फिर भी वो कहते थे हम तो वही फॉलो करेंगे जो हमें दिया गया है। क्या हम उससे मुख्तलिफ हैं?
یہ کتنی اسٹریٹ فارورڈ آیت ہے، مطلب 51 52، اس میں کیا مشکل ہے اسی لیے جب انسان جو ہے اتنی واضح آیت کو بھی جب ٹھکرا کے پھر کہتے نہیں میں قرآن الون لے کے نہیں چلوں گا، صرف قرآن کے ساتھ نہیں چل سکتا میں، تو پھر انسان کیا ایکسپیکٹ کرے گا کہ انسان کو آگے کیا ملے گا. اور یہاں پہ ماشاء اللہ جیسے آپ کہہ رہے تھے نا کہ آیت 50 میں کہ وہ جنت کے جو برزخ میں ہیں ان کی آپس میں ہم کلامی ہوگی نا، یہ جو برزخ میں ہیں اور جو دوزخ میں ہیں، اور یہ جو مطلب ان کے آپس میں جو ہم کلامی ہوگی. تو ماشاء اللہ آپ نے کہا کہ وہ فاصلے کتنے طویل ہوں گے، کیونکہ جو دوزخ جو ہے وہ 8ویں یونیورس بنے گی، اور وہ ابھی اس وقت وجود میں نہیں ہے، وہ قیامت کے دوران یا قیامت کے بعد کچھ اس ٹائم پہ جا کے وجود میں آئے گی، جس کے اوپر جو لوگ ناکام ہوں گے وہ اس میں رہیں گے. اور امیجن کریں آج کل کے دور میں یہ جو 7 جو یونیورسز ہیں، ہم جو اس کی سب سے اندر کی جو یونیورس اس کے اندر ہیں، سمجھ لیں کہ ایک بال کے اوپر ایک اور بال کی کور چڑھی ہوئی ہے، پھر ایک اور بال، اور 7 بالیں ہیں جو ایک دوسرے کے اوپر ہیں، اور وہ 8ویں یونیورس جو بنے گی وہ ان سب سے دور کہیں ہوگی. تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ ڈسٹینس کتنا ہوگا، اور وہ کیسے. اب دیکھیں یہاں پہ کتنی انسان کی نالج کے اوپر آپ دیکھیں ایک سوال ہے. انسان سمجھتا ہے کہ یہ بات کیسے ہو سکتی ہے، یہ بات ویسے کیسے ہو سکتی ہے، کیوں ہماری وہ سمجھ نہیں ہے، ہم اس بات کو اس وقت سمجھ نہیں سکتے. لیکن آپ دیکھیں آج کل کے دور میں، ابھی ہم جیسے قرآن اسٹڈی کر رہے ہیں، ہم لوگ سب ادھر دور دور بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں ہماری بات چیت ہو رہی ہے. کیا آج کل ایسا نہیں ہوتا؟ آج کل کتنے لوگ گھروں سے کام کر رہے ہیں، ان کا آفس ایک جگہ پہ، اور ان کے لائک میں بھی 1000 امپلائیز ہیں، ہر کوئی اپنے اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور سب بات چیت ہو رہی ہے. کوئی کدھر ہے، کوئی ملک کے، کوئی دنیا کسی اس کونے میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی دنیا کے دوسرے کونے میں بیٹھا ہوا ہے، سارے آپس میں کنیکٹ ہیں، بات چیت ہو رہی ہے. لیکن یہ بات دیکھیں، اس سے بڑی غور کرنے کی بات ہے، آج کل کے دور میں تو ہم اس کو سمجھتے ہیں، کوئی کہیں بھی ہے آپس میں 100 لوگ ایک میٹنگ روم میں بیٹھے ہیں اور سب دور دور بیٹھے ہیں اور سب باتیں کر رہے ہیں. لیکن آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، ایون 300-400 سال پیچھے چلے جائیں، لوگوں کو یہ بات اگر بتا دی جائے کہ فیوچر میں لوگ اس طرح باتیں کر رہے ہوں گے، وہ لوگ ہنسنا شروع کر دیں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ یہاں پہ بیٹھا ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ ایک بندہ وہ 5000 میل ادھر ہے؟ ہم لوگ تو گھوڑوں پہ چڑھتے ہیں تو ہمیں کئی مہینے لگتے ہیں پہنچنے میں، بیچ میں ہمیں قیام کرنا پڑتا ہے، پھر ہم صبح اٹھتے ہیں، پھر چل پڑتے ہیں. آپ اندازہ کریں پرانے زمانے میں سفر ایسے ہی ہوتا تھا نا، یا شپ کے ذریعے، وہ بھی جو سپیڈ پہ چلتے تھے، وہ بھی ان کی کوئی ڈائریکشن اتنی وہ نہیں تھی. لیکن اندازہ کریں ان کے دماغ میں وہ بات سمجھ بھی نہیں آئے گی کہ یہ ہو نہیں سکتا، وہ بلکہ ہنسنا شروع کر دیں گے. آج کا انسان دیکھو اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے. آج کا انسان اور اس پرانے انسان سے دیکھیں کتنا ڈفرینٹ ہے. اس کو اس بات کا علم نہیں تھا، اب ہمارے دماغ میں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بات کیسے ہے. جب وہ لوگ یہ قرآن میں یہ بات اس وقت اس زمانے میں پڑھتے ہوں گے کہ برزخ اور یہ جنت اور یہ دوزخ کے لوگ آپس میں کیسے ہم کلامی کریں گے، تو ان کے لیے تو بالکل ہی عجیب سی بات ہوگی. ان کے لیے تو بس وہ ایک بلیو کا ہوگا کہ ہمیں اس بات پہ ایمان لانا کیسے ہوگا، ہمیں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. وہ یہ سمجھیں گے کہ شاید چیزیں قریب قریب ہے، وہ ایک دوسرے کو چلا کے بول رہے ہیں. لیکن آج کل کا انسان اس بات کو سمجھتا ہے، رائٹ. اسی طرح جو پوائنٹ جو ماشاءاللہ میں یہاں پہ بتانا چاہ رہا ہوں، بہت ساری باتیں جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں یا دین کے حوالے سے پڑھتے ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی اور ہمارے دماغ میں کوشچن آتے ہیں. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتے ہیں، ہم تو ایک چیز سے زیادہ دوسری چیز پہ توجہ نہیں دے سکتے نا. رب العالمین کے علم میں ہر سمندر کی گہری جو ہے گہرائیاں، ان کے اندر بھی جو چیزیں رہ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہر چیز ہے. ہم اس بات کو سمجھ ہی نہیں سکتے، یہ ہو کیسے سکتا ہے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ میں فیوچر میں اس کی انڈرسٹینڈنگ دے تو ہمارے دماغ میں تھوڑا بہت انڈرسٹینڈنگ آنی شروع ہوگی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. اس کی تھوڑی سی ہمیں جو ایکسپلینیشن ملتی ہے آج کل کے انٹرنیٹ سے، کہ ایک وہ جو سینٹرل پروسیسنگ سسٹم ہے، وہ 1 سیکنڈ کے اندر ملینز آف لوگوں کے جواب آ رہے ہیں جا رہے ہیں، رائٹ. وہ سسٹم ایک جو ہے وہ چل رہا ہے. آپ کا کمپیوٹر بھی ہوتا ہے، وہ بھی ملٹی ٹاسکنگ کر رہا ہوتا ہے، ایک وقت میں کہ یہ ٹاسک آپ کے بیک گراؤنڈ میں
وہ چل رہی ہے، ایڈیٹنگ ہو رہی ہے، اور یہ فلانا ہو رہا ہے، 3-4 چیزیں ادھر ہو رہی ہیں، ایون ہمارا سیل فون بھی ایک وقت میں کئی چیزیں ڈیل کر رہا ہوتا ہے. تو اب ہمیں تھوڑی سی اس کی انڈرسٹینڈنگ ملتی ہے. تو اس لیے جب اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم آتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس سارا علم اور ساری نالج ہے کہ ہم جب کوئی چیز پڑھیں تو ہم اسے وقالوا سمعنا وأطعنا، ہمیں وضو کے سٹیپ جو ہیں، ہمیں اگر یہ 4 سٹیپ ہمیں سمجھ میں نہیں آتے کہ اس سے کیسے پاکیزگی ہوتی ہے، ہم نے صرف سر آنکھوں پہ رکھتے ہوئے کہ اس سے ہماری روح پاک ہو جاتی ہے، ہم نے وضو کے 4 سٹیپ کر دیا. اگر ہم نے اس میں اپنی طرف سے چیزیں جمع کرنی شروع کر دی، نہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے، تو پھر ہم نے اپنی جو سوچ ہے اس کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اوپر رکھ دیا کہ میں سمجھتا ہوں جو مجھے بتایا گیا ہے. وہ لوگ یہ بہتر سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بدلے میں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز زیادہ بہتر ہے اللہ کے حکم سے. امیجن کریں کتنی، پھر ہم نے اللہ تعالیٰ کی آیت کو ٹکرا دیا نا. پھر وہی ہو از مور ایول دین دا ون ہو فیبریکیٹس لائز. تو ہماری جتنی وہ سمجھ میں بات آتی ہے نہیں آتی ہے، ہمارا کام جو سمپل سا ہے، بھلے ہمیں وہ چیز عجیب بھی لگے، ہمیں کہنا ہے کہ وقالوا سمعنا وأطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، بس بات ہی ختم. اس سے ایک قدم آگے نہ ایک قدم پیچھے. جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے، میرے رب نے فرما دیا ہے، ایک قرآن مکمل تفصیل کے ساتھ ہے. بھلے لوگ اس پہ جو بات بھی بڑھیں، میرے رب کا حکم ہے، بات ختم. میرے رب نے کہہ دیا قرآن آسان ہے، بھلے اس وقت مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کوئی بات، میں اس مقام پہ نہیں پہنچا، یا جو بھی ہے میرا سفر ابھی، ظاہر سی بات ہے ایک بندہ نرسری میں ہوگا، اس کو میٹرک کی یا 8ویں 9ویں 10ویں کلاس کی کتابیں کیسے سمجھ میں آئیں گی. تو میرا ابھی وہ تسلسل، میں چلوں گا، میں اللہ کی باتوں کو مانوں گا، تو جیسے جیسے آگے بڑھوں گا تو وہ میرے لیے وہ بات آسان ہوتی چلی جائے گی. اور جیسے وہ فرمایا کہ آپ نے ایک بڑی سی بات کی کہ کمپلسری کوشچن، بہت ہی ماشاءاللہ بڑی وضاحت کے ساتھ نے، بڑا ہی اچھا کانسیپٹ آپ نے دیا. کہ یا ہمیں یاد ہے کہ ہم جب ایگزام میں بیٹھتے تھے تو ٹیچر کہتے تھے یہ کوشچن نمبر جو ہے یہ کمپلسری ہے، جس نے اس کو غلط کیا یا مسٹیک کی اس میں یا نہیں اس کو اٹیمپٹ کیا، تو بھلے وہ باقی سپوز 10 کوشچن تھے، باقی 9 کوشچن وہ سب سے بیسٹ بھی کر دے تو اس کو ہم فیل کریں گے. یہ کمپلسری کوشچن ہے. اور جس نے یہ کمپلسری کوشچن، اگر ٹیچر یہ بھی بولے کہ جس نے یہ کمپلسری کوشچن صرف کر دیا تو باقی کوشچن پہلے نہیں اٹیمپٹ کیے، تو ہو سکتا ہے میں اس کو پاس کر دوں. اب اس سے اب یہ ہے ہمارا جو اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اس سے ہمارا کا تعلق ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ اس بات کو کچھ اس طرح سے بالکل سملر ورڈز میں ایکسپلین کیا کہ جس شخص نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کیا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے باقی گناہ معاف کر دیں. یہ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ شاید برزخ میں ہوں، کیونکہ برزخ میں، کیونکہ دیکھیں وہ جو دوزخ کے لوگ جو پانی مانگ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ پانی حرام کر دیا ان کے لیے. سورہ 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس سے اللہ تعالیٰ سے شرک کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت حرام کر دی ہے. تو بیسیکلی جس نے شرک کیا نہ تو وہ برزخ میں آ سکتا ہے، کیونکہ برزخ کے لوگ جو نچلی جنت میں جائیں گے، تو جس سے شرک ہو گیا وہ تو برزخ میں بھی نہیں آ پائے گا نا. تو برزخ میں وہی لوگ ہوں گے جن سے شرک نہ ہوا ہو. بیسیکلی تو یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ آتی ہے. اگر آپ پوری ڈاٹس کو کنیکٹ کرتے چلے جائیں تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے. اور ماشاء اللہ آپ نے بڑا اچھا اگزامپل دی کہ وہ کمپلسری کوشچن کو اٹیمپٹ کرنا. سو ہماری سب سے پہلا اٹیمپٹ جو ہونا چاہیے کہ وہ کمپلسری کوشچن کے اوپر پورا فوکس ہو. یہ ہمارا یہ ایسا کوشچن ہے کہ یہ ایک دفعہ کر کے ختم نہیں ہو جاتا. یہ دنیا کا جب تک ہمارے وقت ہے اس دنیا میں، یہ ہمارا کمپلسری کوشچن اوپن رہے گا اینڈ تک. اس میں یہ وہی بات نہیں ہے کہ آپ نے کوشچن کر دیا، دوسرے کوشچن پہ چل گئے، تیسرے کوشچن پہ چل گئے. یہ جو 10 کوشچن ہیں یہ ایک طرح سے سائڈ بائی سائڈ چلیں گے. آپ کے پہلا کوشچن جو شرک کا ہے، پھر نماز کہہ لیں، پھر زکوٰۃ کہہ لیں، پھر یہ ساری چیزیں جو ہے نا جو 1 بائی 1 ہے. یہ ہمارا جو پیپر ہے یہ بہت لمبا پیپر ہے، یہ آخرت تک چلے گا جب تک ہماری موت کا وقت نہیں آ جاتا. تو فوکس سب سے پہلے کوشچن نمبر 1 پہ کرنا ہے کہ شرک کسی قسم کا نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ پھر باقی چیزوں پہ بھی توجہ دینی ہے، اور سب اللہ کے مدد سے ہوگا. ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ یو الون وی ورشپ. بات ہی ختم ہے، اللہ کی خالص عبادت. یہ کوشچن نمبر 1 ہو گیا آپ کا، اور وداؤٹ شرک. سو باقی جو ہے وہ اللہ کی مدد کے ساتھ. تو یہ ماشاءاللہ آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ، مجھے بہت پسند آئی آپ کی ایگزامپل. ماشاءاللہ، پریز گاڈ.